बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 18 जून 2026 जुमेरात का दिन पाकिस्तान के मीडिया टीवी चैनल्स पर पिछले 3 से 4 दिनों में जो नैरेटिव बनाए जा रहे हैं कि शहबाज हुकूमत को घर भेजने का फैसला कर लिया गया है, मईशत नहीं चल रही, पाकिस्तान का निज़ाम धर्म भरम हो चुका है। और फिर शहबाज शरीफ ने आखिरी मोहलत मांगी कि हम जो हैं वो काबीना के अंदर अदल-बदल करेंगे, अपनी टीम नई मैदान के अंदर उतारेंगे, जो करप्शन के अंदर वुज़रा हैं उनका एहतसाब करेंगे। लेकिन खबरें इस वक्त बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और वक्त का पहिया उल्टा घूमना शुरू हो चुका है। टॉप ब्रेकिंग न्यूज ये है कि निज़ाम को लपेटने का फैसला हुआ है। अब अगर इस निज़ाम को लपेटा जाता है, जिस पर फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि ये जमहूरियत जो है माफियाज का निज़ाम है, यानी कि जब माफियाज को घर भेजा जाएगा तो फिर क्या होगा, फिर कौन सा निज़ाम सामने आएगा। इमरान खान को जेल से बाहर निकालने का ऐलान, ये क्या हो रहा है पस पर्दा जो डील्स हैं उसके हवाले से बड़ी आम खबरें हैं कि इस वक्त पर्दे के पीछे क्या चल रहा है। और खबर भी असल वही होती है जो पर्दे के पीछे चल रही होती है, क्योंकि पूरा मीडिया आपको यही दिखाएगा जो पर्दे के सामने होता है और खबर से ओझल रखा जाता है जो पर्दे के पीछे चल रहा होता है। तो ये तारीखी डील के हवाले से क्या खबरें हैं और सीधा वज़ीर आज़म हाउस एंट्री, इमरान खान अडयाला से वज़ीर आज़म हाउस तक का सफर, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, क्या मुलाकात के अंदर तय हुआ और मुलाकात के अंदर कौन कौन था, मुलाकात के अंदर इमरान खान को क्या कहा गया, ये मुकम्मल तफसीलात मैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखने जा रहा हूं। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी, आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है। फायरवॉल लग चुकी है और उसका असर जाहिर करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, आज इमरान खान के हवाले से बड़ा अहम तरीन दिन था पाकिस्तान की अदलिया में, सुप्रीम कोर्ट के अंदर, हाई कोर्ट में, और अचानक से इमरान खान के केसेस उनकी जो समाअत के लिए मुकर्रर होना शुरू हो गए, जो पिछले 1 साल से निजाम फिक्स नहीं कर रहा था। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह थी कि जो इमरान खान की मुलाकात थी, आप खबर की तरफ आ जाएंगे। असल खबर क्या है, जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब को इमरान खान को अडयाला से कहीं और मुंतकिल किया जाता है, जिस पर मैंने अपने व्लॉग्स भी किए, खबर भी दी, जिस पर बैरिस्टर गौर साहब ने कहा कि हम इस खबर की तरदीद करते हैं। लेकिन ARY न्यूज के इन्वेस्टिगेटिव हेड जो हैं नईम अशरफ भट्ट साहब, उन्होंने हमारी खबर की तस्दीक भी की और उन्होंने कहा कि इमरान खान को शिफा आई जो हॉस्पिटल ट्रस्ट हॉस्पिटल है पिंडी का, वहां पर मुंतकिल किया गया था और वहां पर उनकी अहम शख्सियात थे, 2 अहम शख्सियात थे, मुलाकात करवाई गई थी। उन्होंने कहा कि इस खबर की तस्दीक अस्पताल जराए ने की, इस खबर की तस्दीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टॉप लीडरशिप है उन्होंने तस्दीक की है, और तीसरा जो आजाद हल्के हैं उन्होंने भी इस खबर की तस्दीक की है। यानी कि वो हल्के जिनके साथ इमरान खान साहब जो हैं वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं, जिनके साथ बैठकर इमरान खान मामला तय करना चाहते हैं, जिनके बारे में इमरान खान कहते हैं कि जिनके पास ताकत है मैं उनसे बात करूंगा, मैं इस हुकूमत के साथ नहीं बैठूंगा, ये हुकूमत फॉर्म 47 की इलास्टिक वाली सलवारें पहनकर बैठी हुई है, हम इनको तस्लीम नहीं करते। इनके साथ बैठने का वाज़ेह तौर पर मकसद है कि हम निज़ाम को लेजिटिमेट कर देंगे, हम निज़ाम को तस्लीम कर लेंगे। जब हम निज़ाम को तस्लीम नहीं करते, हम इलेक्शन को तस्लीम नहीं करते, तो हम इनके साथ बैठकर क्या बात करें, इनके पास तो मैंडेट ही नहीं है। अब ये कौन सी डील हो रही है, इमरान खान की मुलाकात को लेकर आजाद हल्के भी तस्दीक कर रहे हैं। अब इस डील में क्या डिस्कस हुआ, तारीखी डील क्या है, इमरान खान को कैसे जेल से निकाला जाएगा और फिर निजाम लपेटने का फैसला क्या हुआ है, सीधा वज़ीर आज़म हाउस एंट्री। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑन ऑफ है, जिसमें जो टॉप लीडरशिप है वो ऑन ऑफ है कि हमने मीडिया पर आकर बात नहीं करनी, हमने इस पर बैठकर सियासत नहीं करनी, ताकि डील जो है वो टूट ना जाए। इस पर सुहेल वाइट साहब आप कॉलम देखें, वो लगातार कॉलम लिख रहे हैं कि जुलाई के बाद ये हुकूमत घर चली जाएगी, हुकूमत का जाना ठहर चुका है, आज जाए कल जाए हुकूमत घर जाएगी। दूसरा, फिर गरीदा फारूकी साहबा ने कहा कि हमारी जो सिक्योरिटी रहे हैं पिंडी के अंदर उनके साथ मुलाकात हुई, ईरान अमेरिका मुज़ाकरात, और फिर जो ये मेमोरेंडम साइन हुआ है, जो ये मुआहदा हुआ है जंगबंदी के ऊपर, उस पर उन्होंने फर्जी तौर पर तो वज़ीर आज़म का जिक्र किया, लेकिन जब प्रेस रिलीज आई, जब खबर आई, जो टिकट्स दिए गए मीडिया को, उस पर वज़ीर आज़म माइनस थे, क्योंकि गुज़िश्ता कुछ चंद दिनों से खबर चल रही है कि शहबाज शरीफ को घर भेज दिया जाएगा। फिर सोने पर सुहागा फैसल वाडा साहब ने रही सही कसर निकाल दी। फैसल वाडा साहब ने तो उनकी शलवारें उतार कर रख दी। वो कहते हैं कि जमहूरियत जो है माफियाज का निजाम है, करप्शन की फाइलें तैयार हैं, और एक सूबे की वज़ीर आला जो है वो वज़ीर आज़म बनना चाहती हैं, लेकिन उनकी भी करप्शन की फाइलें तैयार हो गई। अब सबको शटअप कॉल दे दी गई है, एकदम से नैरेटिव ऐसे बना है, पूरा मीडिया हुकूमत के पीछे लगा दिया गया। और फिर यानी कि ये सारा कुछ क्यों हुआ है, ये निजाम बैठ गया है। निजाम कैसे बैठे, निजाम बैठे मईशत कमजोर हो गई है, पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाने में ये हुकूमत नाकाम रही है, और उसके अलावा रेवेन्यू शॉर्टफॉल आ गया।
آپ ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں لیکن کہاں پر جا رہے ہیں، اور لیویز کی مد میں آپ لوگوں کی جیبوں پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں، آپ مافیاز کو جو ہے وہ فائدہ دے رہے ہیں، اور آپ کے اپنی کابینہ کے اندر مافیاز، چینی شوگر مافیا بیٹھے ہیں، دیگر لوگ وہاں پر بیٹھے ہیں، اور اس کی وجہ سے نظام مکمل طور پر کولیپس کر گئے، معیشت ان سے چل نہیں رہی۔ تو اسٹیبلشمنٹ کے اندر یہ سوچ پائی جا رہی ہے کہ قومی حکومت جو ہے وہ لائی جائے، اور قومی حکومت کے اندر تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز، تمام اشرافیہ جو ہے وہ موجود ہوگی۔ جب تمام اشرافیہ جو ہے موجود ہوگی، تمام قومی حکومت وہ مل کر چلائیں گے، اس میں پاکستان تحریک انصاف بھی آن بورڈ ہو، پی ٹی آئی بھی ہو، پیپلز پارٹی بھی، نون لیگ بھی، جی آئی فے بھی، اور دیگر سیاسی جماعتیں بھی اس کے اندر بیٹھیں گی۔ اور پھر اس کے علاوہ عمران خان صاحب کا مسئلہ ہے نا کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے بغیر بیٹھ نہیں سکتی، یعنی کہ جب اگر اس نظام میں قومی حکومت میں عمران خان نہیں آئے گا تو یہ قومی حکومت لیجیٹیمیٹ نہیں مانی جائے گی، اس پر بھی عوام کا اعتماد نہیں ہوگا، اس پر بھی انویسٹرز کا اعتماد نہیں ہوگا کہ جب تک قومی حکومت آئے وہ انپاپولر فیصلے کرے، معیشت کو لے کر سخت فیصلے کرے، سب کو فیس سیونگ ملے، سب کو سیف ایگزٹ ملے، اور پھر اس کے بعد الیکشنز کروا دیے جائیں، اور اس الیکشن میں جو جیتے وہ آ کر اپنی حکومت بنا لے۔ اب یہ جو قومی حکومت کا معاملہ ہے، اس پر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان انہوں نے جب لچک دکھائی تو سہیل آفریدی کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں محسن نقوی صاحب کے ساتھ۔ اب اس قومی حکومت کے اندر ایک غیر سیاسی شخصیت ہوگی، یعنی کہ محسن نقوی صاحب بطور وزیر اعظم سامنے آئیں گے، ظاہر ہے اب کسی اور جماعت سے تو وزیر اعظم سامنے نہیں آ سکتا، اس میں اختلافات پیدا ہو جائیں گے، تو محسن نقوی صاحب ایک ایسا نام ہے جس پر سب راضی ہو جائیں گے، اور اس پر اسٹیبلشمنٹ بھی بہت زیادہ راضی ہے۔ اور اس وجہ سے ان کی خبر یہ بھی چلی، 92 نیوز نے خبر بریک کی کہ ان کو وزیر خارجہ لگایا جا سکتا ہے، اور پھر کابینہ میں رد و بدل ہو سکتی ہے، اور ان کو وزیر خارجہ لگانے کا مقصد ہے کہ ایکسپوئر ہو تاکہ ان کو بھی قومی حکومت کے اندر جو ہے وہ لایا جائے، اور یہ اہم فیصلے جو ہے معیشت کے حوالے سے لے سکیں۔ تو سہیل آفریدی کی محسن نقوی صاحب کے ساتھ ملاقاتیں، عمران خان کے اڈیالہ میں ملاقاتیں، اور پھر جو 17 جون کو، یا ان کی جو 17 جون سوری میں نے کہہ دیا، ان کی جو جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب کو جو ملاقات ہوتی ہے عمران خان کی، ان کو جو آئی ٹرسٹ ہاسپٹل لایا گیا پنڈی کے اندر، وہ ملاقات بھی اس سلسلے میں عمران خان سے مدد مانگی گئی ہے، ان سے سپورٹ مانگی گئی ہے کہ نظام 2 سال کے لیے آپ چلنے دیں، آپ کو اڈیالہ سے ہم باہر نکالیں گے، آپ باہر نکلیں، آپ سیدھا وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بیٹھیں، اور قومی حکومت بنے گی، آپ اس نظام کو چلائیں، معیشت کو چلائیں، اور تاکہ پاکستان جو ہے وہ سنبھل سکے۔ اب اگر عمران خان جیل سے باہر نہیں آتے تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو ویسی رہے گی، اگر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ملک میں رہتی ہے تو معاشی صورتحال مزید ابتر ہوتی چلی جائے گی، یعنی کہ آپ نظام نے یہ ایکسپیریمنٹ تو کر کے دیکھ لیا کہ ایک سیاسی جماعت کو آپ نے کھڈریل لگا دیا، پوری سیاسی جماعت کو توڑ دیا، اس کے لیڈر کو جیل میں پھینک دیا، 8 فروری کو آپ نے 17 سیٹوں والوں کو ملک کا وزیر اعظم لگا دیا، اور آپ کا بڑا اعتماد تھا کہ شہباز شریف بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، ملک میں جو ہے وہ دودھ کی نہریں ہیں۔ آپ نے جب یہ ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیا، ملک کو کھڈریل لگا دیا، تو یہ ایکسپیریمنٹ بھی کر کے دیکھ لیں گے جناب عمران، جس کی وجہ سے ملک جو ہے وہ اس کی جیتی پھر گئی ہے، آپ وہ کام نہ کریں، آپ اس شخص کو باہر لے کر آئیں، عوام کا اعتماد حاصل کریں، اور فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے دیں ملک کے اندر، اور اس کے اندر چاہے نون لیگ آئے، پیپلز پارٹی آئے، پی ٹی آئی آئے، یہ عوام کا جو ہے وہ سارا فیصلہ ہوگا۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے، میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ آپ کو قومی حکومت بھی بنانی نہیں پڑے گی، قومی حکومت بھی آپ کو بنانی نہیں پڑے گی، اور وہ جو جماعت آئے گی اس کے بعد جو عوام کا اعتماد بحال ہوگا، انویسٹرز کا اعتماد بحال ہوگا، فورن انویسٹمنٹ ملک کے اندر آئے گی، اور اس وقت پاکستان کے اندر کوئی بھی ملک جو ہے انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہے وہ پاکستان میں انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، اس کو پتہ ہے کہ نظام آج گیا کل گیا، روزانہ پاکستان کے ٹی وی چینلز پر خبریں چلتی ہیں کہ نظام جا رہا ہے، وزیر اعظم تبدیل ہو رہا ہے، 5 سال پاکستان میں وزیر اعظم چلتا ہی نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے انویسٹر کا اعتماد کیسے بحال ہوگا؟ اگر آپ قومی حکومت لے بھی آتے ہیں 2 سال کے لیے، تو جب انویسٹر کو پتا ہوا کہ 2 سال کے بعد پھر حکومت تبدیل ہوگی تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر بھی ہم اڑ جائیں گے، نئی پالیسیز آ جائیں گی، روزانہ کی بنیاد پر آپ پالیسیز نہیں لے کر آتے ہیں، ترمیمی ہوتی ہیں۔ تو یہ جو عمران خان کے والے سے آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ جتنا ہیرو میں اڈیالہ میں رہ کر بن رہا ہوں، میں جیل میں رہ کر بن رہا ہوں، میں اندر ہی رہوں تو بہتر ہے، میں باہر نکلوں گا پھر کہا جائے گا کہ میں نے سسٹم کے ساتھ جو ہے کمپرومائز کر لیا ہے۔ تو عمران خان اگر باہر نکلتے بھی ہیں تو کون ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے؟ عمران خان کے ساتھ کوئی بھی ان کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے۔ خان اگر اکیلا سسٹم کو چلا سکتا ہوتا تو عمران خان صاحب آج جیل کے اندر جو ہے وہ نہ ہوتے، تو لہٰذا عمران خان صاحب کو باہر نکالنا ہوگا، لیکن عمران خان سمجھتے ہیں جناب میں تو ہیرو بن رہا ہوں، میں تو جیل کے اندر ہوں، میں جیل سے باہر نکلنے کی جناب تیار نہیں ہوں، لیکن یہ جو ہے وہ بیک اینڈ کے اوپر صورتحال چل رہی ہے، کچھ سوچ بجاج جو ہے وہ جاری ہے کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالا جائے، قومی حکومت لائی جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کا اس کے اوپر کیا جواب ہوتا ہے، لیکن پس پردہ یہ ڈیل جو ہے وہ فائنلائز کی جا رہی ہے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل میں آپ لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔